البت خرشی میں. اب اس کے بعد حضرت علامہ پیر صاحب سید السادہ سید پیر ابیب الرحمان شاہ صاحب ان کا اسم گرامی ہے, سید زید حسین شاہ صاحب ان کا اسم گرامی, دونوں اسماء گرامی. اب تشریف لاتے ہیں, تو فائل آؤٹ کر دے رہے ہو, عمر گزری ہے اسی دشت کی صحیح ہے, کوئی پیارا نام ہے. زاہد حسین شاہ کے مقابلے میں ابھی برحمان شاہ کی قیمت کم نہیں, زیادہ ہوتی ہے. وَقَانُ فِيهِ مِنَ الزَّاہِدِينَ, ترک کے معنی اس کے اندر پائے جاتے ہیں, اس کا معنی زہد و تقویٰ کے بعد میں حقیقی معنی پھر چھوڑنے کے ہیں. تو پھر وہ زاہد حسین کے اندر وہ زور نہیں پایا جاتا جو ابھی برحمان شاہ کے اندر پایا جاتا ہے. پر آپ بڑی شان کی شخصیت ہیں, میں ان کے کسی بارے میں کوئی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں. اب تشریف لاتے ہیں تو 20 منٹ میں اپنا خود